بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, میں ہوں محمد عباس اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل محمد عباس ولوگ کے نام سے. امید کرتا ہوں کہ دوستو آپ سب خیر عافیت سے ہوں گے. میں بھی آپ کی دعا سے الحمدللہ خیر سے ہوں. تو ابھی میں حرم پاک میں موجود ہوں, روضہ رسول کی طرف زیارت کے لیے جا رہا ہوں, آپ کو دکھاتا ہوں. تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں تاکہ اس طرح کی اچھی ویڈیو آپ تک پہنچ سکیں. یہ دیکھیں جی روضہ رسول, گنبد خضرا, اور یہ جا رہے ہیں زیارت کے لیے. تمام دوستوں کے ریکویسٹ ہے کہ پوری ویڈیو پوری دیکھیں, آپ کو پوری زیارت انشاءاللہ کرواتے ہیں روضہ رسول کی. یہ دیکھیں جی, یہ حرم پاک میں داخل ہو رہا ہے روضہ رسول کی زیارت کے لیے. یہ ریاض الجنہ کا حصہ, یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت. یہ ریاض الجنہ ہے, یہ منبر رسول. یہ دیکھیں جی سبحان اللہ, یہ جالی ممبر, یہ ہے جی روضہ رسول کی زیارت. یہ دیکھیں جی روضہ رسول, گنبد خضرا. سبحان اللہ جی سبحان اللہ. چلے جی بہت اچھا.
زمزم کا پانی سکیائے زمزم وصفاتك العلى وباسمك الاعظم نسالك باننا نشهد انك انت الله لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد يا قوي يا عزيز يا جبار نسالك ان تنصر دوستو الحمدللہ ہم نے جو ہے نا جمعہ ادا کر لیا جمعہ نماز ادا کرنے کے بعد ابھی ہم جا رہے ہیں گھر کی طرف جدہ ابھی ہم جدہ کے لیے روانے ہونے والے ہیں الحمدللہ زیارت کر لی جس جس دوست نے جس بہن نے کہا تھا ہمارے لیے دعا کرنا ان کے لیے دعائیں بھی کی بہت ساری سب مسلمان کے لیے جو بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو شفا کاملہ عطا فرمائے اور جن کی اولاد نہیں اللہ تعالیٰ ان کو نیک نرینہ اولاد عطا فرمائے آمین اسی دعا کے ساتھ لیتے ہیں اجازت دوستوں سے میری ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو لائک و سبسکرائب ضرور کیجیے گا تاکہ اس طرح کی اچھی اچھی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ اللہ حافظ